عشرہ چہلم سید الشہداء و شہداء کربلا کے سلسلے کی مجالس عزا کی آج ساتویں مجلس ہے۔ اس سے قبل کہ میں مہمان شاعر ہمارے ڈاکٹر امیر حسین جعفری صاحب سے مؤدبانہ گزارش کروں، اگر آپ اجازت دیں تو سلام کے چند اشعار آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر، کہ میں فدائے پنج تن ہوں اس لیے شبیر نے میں فدائے پنج تن ہوں اس لیے شبیر نے میری قسمت میں اندھیرا تھا اجالا کر دیا، میری قسمت میں اندھیرا تھا اجالا کر دیا اور بخش کر اپنی غلامی کا شرف حر کی طرح، میرے مولا نے مجھے تقدیر والا کر دیا، میرے مولا نے مجھے تقدیر والا کر دیا۔ اب میں سلام نہیں پڑھوں گا کیونکہ ہمارے اسٹوڈنٹس بچے آ گئے ہیں، تو انشاءاللہ میرے مولا نے مجھے تقدیر والا کر دیا۔ ایک قطع اور آپ حضرات کی سماعتوں کی نظر کے، ایک ناتواں ہے صبر کی طاقت لیے ہوئے، ایک ناتواں ہے صبر کی طاقت لیے ہوئے، خون شہید حق کی حرارت لیے ہوئے، عابد کی سمت دیکھ کے خاموش رہ گیا، دل میں یزید حسرت بیعت لیے ہوئے، دل میں یزید حسرت بیعت لیے ہوئے، ابھی حق پر چلے گا خنجر جہاں بھی حق پر چلے گا خنجر، تیرا لہو بولتا رہے گا ہر ایک مظلوم کی صدا میں، حسین تو بولتا رہے گا جہاں بھی حق پر چلے گا خنجر، تیرا لہو بولتا رہے گا اور جسے تیرے اصول پیارے رسول والے رسول پیارے، وہ تیرے لہجے میں
سب یزیدوں کے روبرو بولتا رہے گا، جہاں بھی حق پر چلے گا خنجر تیرا لہو بولتا رہے گا، ہر ایک مظلوم کی صدا میں حسین تو بولتا رہے گا۔ اور تیری شہادت نے ساری صبحوں کو ڈوبنے سے بچا لیا ہے، تیری شہادت نے ساری صبحوں کو ڈوبنے سے بچا لیا ہے، تو ہر کرن میں بغیر آواز و بے گلو بولتا رہے گا، جہاں بھی حق پر چلے گا خنجر تیرا لہو بولتا رہے گا۔ سلوات حضرات